बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। आज नाजरीन 17 सितंबर और बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब की 70वीं सालगिरह थी। मैंने जैसे गुज़श्ता रोज़ अर्ज़ किया था कि मुख्तलिफ़ जगहों पर सालगिरह का छोटे पैमाने पर सालगिरह का एहतमाम किया गया है। मुख्तलिफ़ छोटी छोटी तकारीब होने जा रही हैं। चूँकि पाबंदी है रियासत की जानिब से, इस वजह से कारकुनों में खौफ भी है, और चूँकि पाबंदी है तो फिर ज़ाहिर है उस कानून का एहतराम भी करना है। तो मुख्तलिफ़ छोटी छोटी जगहों पर केक काटेंगे, लेकिन उसकी भी तफसीलात भी अभी तक मौसूल नहीं हुई हैं, कहाँ कहाँ किस किस जगह पर हुई हैं। लेकिन चाकिंग, बैनर्स और पम्फलेट वगैरह का तकसीम हुई थी, जो मैंने कुछ रोज़ आपको ब्लॉग में बताया था। तो आज के दिन मैं आपको एक अहम ख़बर ज़रूर शेयर करूंगा जो मुझे आज इत्तला मिली है, और वो है बिलावल हाउस लाहौर की ख़बर है। बिलावल हाउस में बानी मुत्तहदा के हवाले से आज बड़ी अहम सलाह मशवरे हुए हैं, और आसिफ अली जरदारी ने मुबैना तौर पर अपने जो किचन काबीना के दोस्त हैं पार्टी में, जिन पर वो ख़ास एतबार करते हैं और पार्टी में उन्हें बड़ी अहमियत भी दी जाती है, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबरान भी हैं, चंद अरकान असम्बली भी हैं, उनसे सलाह मशवरा किया है कि चूँकि जो हालात पैदा हो गए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए और जो सियासत ने करवट ली है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त तन्हाई का शिकार है। एक तरफ इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से भी उन्हें नो लिफ्ट का बैनर नज़र आ रहा है, और फिर पीडीएम की जमातें जो हैं अब वो भी पीपल्स पार्टी को तना छोड़ चुकी हैं तकरीबन, और बयानबाजी से आप अंदाज़ा लगा लें कि मुस्तकबिल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तनहा नज़र आएगी आपको। बलूचिस्तान से भी उनको कोई ख़ास रिस्पांस नहीं मिला। फिर उसके बाद एक KPK से जो लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज्वाइन करने जा रहे थे, तो इस्टेब्लिशमेंट के बदलते हुए तेवर के बाद वो लोग भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज्वाइन करने के बजाय खामोशी अख्तियार किए हुए। फिर पंजाब से एक बहुत बड़ी MNAs MPs की जो लिस्ट थी, बताई जाती थी कि वो लोग भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज्वाइन करेंगे, लेकिन वो लोग भी फ़िलहाल कुछ लोग तो खामोश हैं, और कुछ लोगों ने पाकिस्तान इस्तेहकाम पार्टी ज्वाइन की है, और कुछ लोग मुस्लिम लीग नून ज्वाइन करने के सोच विचार कर रहे हैं। इसी तरह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का गढ़ जो है सिंध, उसमें भी नकब लगाने की कोशिश की जा रही है। GDA मुत्तहदा कौमी मूवमेंट बहादुराबाद, और फिर मुख्तलिफ जो ग्रुप्स हैं आज़ाद जो हैसियत से इंतखाबात लड़ते हैं अपनी ज़ाती हैसियत में, वो मुख्तलिफ एक नहीं बल्कि कई ऐसे ग्रुप हैं इज़ला में, जो पूरे इज़ला में अपना सियासी असर रुख रखते हैं, वो हैं। फिर उसके बाद जमीयतुलमा इस्लाम का जो बहुत बड़ा वोट बैंक है सिंध में, ये तमाम लोग मिलकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ एक नया इत्तेहाद बनाने जा रहे हैं। फिर उसके अलावा फिर मुस्लिम लीग नून भी जो है वो अपना शेयर मांग रही है सिंध में। अगरचे उन्होंने 15 सालों में कभी भी सिंध की तरफ पलट कर नहीं देखा, लेकिन इस मरतबा वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जो है वो रास्ता रोकने के लिए मुस्लिम लीग नून भी सिंध में अपनी पैर फैला रही है, और उन्होंने न सिर्फ अपनी तंजीम साजी का ऐलान किया है, बल्कि मुख्तलिफ अरकान असम्बली से भी उनके राब्ते हैं। वो बहुत से लोग मुस्लिम लीग नून भी ज्वाइन करने जा रहे हैं, और मरीम नवाज़ को काफ़ी जो शख्सियात हैं उनकी जानिब से दावत भी दी गई है। तो इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए गहरा तंग किया जा रहा है, जैसा कि मैंने पहले भी अर्ज़ किया है, और नए इत्तेहाद के ज़रिए आसिफ अली जरदारी की सियासत को जो है ब्रेक करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन उधर भी मुफाहमत का बादशाह है आसिफ अली जरदारी, उसने भी एक नई हिकमत अमली अख्तियार की है, और आसिफ अली जरदारी साहब ने आज अपने दोस्तों से तवील सलाह मशवरे किए हैं लाहौर में, और उन मशवरों में सबसे ज़्यादा जो उनकी तमाम दोस्तों की उनके मुशावरत में जो लोग शामिल थे, उनकी तवज्जो बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन की जानिब रही, और ये कहा जाता रहा कि मौजूदा सूरत हाल में जब तमाम सियासी जमातें भी उन्हें तना छोड़ चुकी हैं, इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से भी
کوئی اچھا رسپانس نہیں مل رہا تو پھر بانی متحدہ الطاف حسین سے رابطہ کیا جائے، اور الطاف حسین سے رابطہ کرنے کے بعد جو کم از کم جو سندھ میں ہماری 15 سال سے 15 سالوں سے حکومت تھی اس کو ہی کم از کم بچایا جائے، اور الطاف حسین کے ساتھ مل کر نہ صرف سندھ میں حکومت قائم کی جائے بلکہ الطاف حسین اور پاکستان پیپلز پارٹی مل کر مرکز میں اپنا وہ پوزیشن کا کردار ادا کریں۔ تو اس حوالے سے ان کی ایک خاصی جو ہے وہ طویل صلاح مشورے بھی ہوئے ہیں، اور یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ بانی متحدہ الطاف حسین صاحب سے آصف علی زرداری از خود رابطہ کریں گے، اور کوشش یہ کی جائے گی کہ ریاست جو ہے متحدہ قومی موومنٹ بادر آباد کو انتخابات میں حصہ لینے کی اجازت دے۔ لیکن اگر ایسا نہیں ہوا تو پھر میں نے جیسے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ پھر الطاف حسین اس مرتبہ بائیکاٹ نہیں کریں گے انتخابات کا بالکل بائیکاٹ نہیں ہوگا۔ اپنے اس کا جو ووٹرز ہے وہ باہر نکلے گا، پھر ووٹ دے گا، کس کو ووٹ دے گا یہ پھر آنے والے وقت بتائے گا۔ تو اس حوالے سے مختلف آپشن ہیں جو تمام آپشن کھلے ہوئے ہیں الطاف حسین صاحب کے پاس، اور وہ کچھ بھی جو ہے وہ کوئی بھی فیصلہ کر سکتے ہیں۔ جب آصف علی زرداری صاحب نے بھی یہ جو ہے وہ میسج دیا ہے کہ وہ الطاف حسین صاحب سے مل کر کوئی نہ کوئی حکمت عملی بنائیں گے سندھ کی سیاست کے حوالے سے، تو دوسری جانب دوسری جماعتوں کے بھی الطاف حسین سے لامحالہ رابطے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ الطاف حسین کا ووٹ بینک جو ہے وہ یوز کیا جائے اس صورت میں کہ جب اس ریاست انہیں انتخابات میں حصہ لینے کی اجازت نہیں دیتی تو اس صورت میں وہ پھر کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں۔ ماضی کے حوالے سے ناظرین آپ کو بتاتا چلوں کہ بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے 2008 میں محترمہ بے نظیر بھٹو 27 دسمبر 2007 کو جب محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد جو حکومت قائم کی گئی تھی، بنائی تھی پاکستان پیپلز پارٹی نے، ان انتخابات میں کامیابی کے بعد 27 دسمبر کے بعد پھر 18 فروری کو انتخابات ہوئے تھے پاکستان میں، اور 18 فروری کے انتخابات میں پیپلز پارٹی نے بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کی تھی۔ اس میں یوسف رضا گیلانی صاحب کو وزیر اعظم نامزد کیا گیا تھا، لیکن پھر وزیر اعظم نامزدگی کے بعد پھر صدر مملکت، اس وقت کے صدر مملکت تھے جنرل پرویز مشرف صاحب، ان کے خلاف جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد یا امپیچمنٹ لائی جا رہی تھی۔ پھر وہ پرویز مشرف صاحب از خود مستعفی ہو گئے، لیکن مشرف صاحب کی نظریں جو تھیں وہ متحدہ قومی موومنٹ پر لگی ہوئی تھیں، اور الطاف حسین کی شخصیت پر ان کی نظریں لگی ہوئی تھیں، چونکہ اس وقت وہ ایک الطاف حسین صاحب اور جو ہے پرویز مشرف صاحب اس سے قبل ایک کامیاب جو ہے حکومت چلتی رہی متحدہ قومی موومنٹ کے ساتھ، تو مشرف صاحب کا جو تھا پوری اس وقت آشیرواد حاصل تھی۔ تو مشرف صاحب یہ چاہتے تھے کہ الطاف حسین صاحب کی مدد لی جائے اور وہ صدر مملکت قائم رہیں، ان کو جو ہے ان کے خلاف امپیچمنٹ نہ لائی جائے۔ لیکن اس وقت بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے پرویز مشرف کو چھوڑ کر آصف علی زرداری صاحب کے لیے جو ہے وہ جب مشرف صاحب نے استعفیٰ دیا تو آصف علی زرداری صاحب کو صدر مملکت کے لیے نامزد کیا تھا، اور جب آصف علی زرداری صاحب کو الطاف حسین صاحب نے صدر مملکت کے لیے نامینیٹ کیا، اور انہوں نے کہا کہ ان کی تجویز تھی کہ الطاف حسین صاحب کی کہ وہ آصف علی زرداری صاحب جو ہے ملک کے صدر ہونے چاہیے، تو پھر اس کے بعد تمام سیاسی جماعتوں نے فیصلہ کیا۔ پھر نواز شریف نے بھی جو ہے صدارت کی امیدوار جناب آصف علی زرداری صاحب کو ووٹ دیا، عوامی نیشنل پارٹی بھی اور تمام دوسری جماعتوں نے بھی آصف علی زرداری صاحب کو اس وقت صدر منتخب کیا تھا۔ اس سے قبل آصف علی زرداری صاحب نے 9-0 جا کر مفاہمت کی سیاست کے حوالے سے 9-0 جا کر خیر سگالی کا پیغام دیا تھا۔ پھر 8 سے 9 وزارتیں متحدہ قومی موومنٹ کو سندھ میں دی گئی تھی، تو ایک مفاہمت کی پالیسی تھی، اور الطاف حسین صاحب نے اس وقت آصف علی زرداری صاحب کی بھرپور مدد کی تھی۔ اس مرتبہ بھی آصف علی زرداری صاحب کو یہ امید ہے کہ جب تمام سیاسی جماعتیں انہیں تنہا چھوڑ چکی ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے بھی انہیں اتنی زیادہ لفٹ نہیں دی جا رہی ہے، تو اگر الطاف حسین صاحب سے رابطہ کیا جائے تو الطاف حسین صاحب ممکنہ طور پر پاکستان پیپلز پارٹی سے مل کر ایک مضبوط حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے سندھ میں، بلکہ مرکز میں بھی وہ آنے والی حکومت کو اور اسٹیبلشمنٹ کو ٹف ٹائم دے سکیں گے۔ لیکن آصف علی زرداری صاحب نے ماضی میں جب الطاف حسین صاحب پر پابندی عائد کی گئی 2016 میں 22 اگست کے بعد، تو اس وقت نہ تو آصف زرداری صاحب نے الطاف حسین صاحب سے کوئی رابطہ کیا،
اور نہ ہی ان سے ہمدردی کا کوئی اظہار کیا گیا۔ پھر اس کے بعد جو ہے مسلسل الطاف حسین صاحب، ان کی جماعت کے لوگ، ان کے کارکنان زیر عتاب رہے، لیکن کبھی بھی آصف علی زرداری نے یا ان کی جماعت کے کسی بھی شخص نے لب کشائی نہیں کی ان کارکنان کے لیے، ان لیڈروں کے لیے جو مسلسل عتاب میں رہے تھے۔ لیکن اس کے باوجود بھی آصف علی زرداری صاحب امید اور آسرا لگائے بیٹھے ہیں الطاف حسین صاحب سے کہ وہ اس وقت ان کی ضرور مدد کریں گے۔ اب دیکھنا یہ کہ الطاف حسین صاحب جو ہے جنہیں یہ امید ہے کہ اسٹیبلشمنٹ انہیں انتخابات سے قبل انتخابات میں حصہ لینے کی اجازت دے دے گی، تو میرے خیال سے سب سے پہلے وہ ان کو چاہیے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے وہ ان کی طرف دیکھیں۔ اگر اسٹیبلشمنٹ اگر انہیں پرمیشن دیتی ہے تو پھر انہیں آزادانہ طور پر انتخابات میں حصہ لینا چاہیے۔ کارکنان کی بھی یہی سوچ ہے، اور پارٹی جو ان کے عہدیداران ہیں وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ آزادانہ طور پر انتخابات میں حصہ لینے دیا جائے، اور پارٹی پوری طرح سے انتخابات میں حصہ لے کر پھر بعد میں فیصلہ کیا جائے کہ انہیں کس کے ساتھ اقتدار میں جانا ہے۔ تو اس سے پہلے بھی آصف علی زرداری صاحب نے 2 مرتبہ متحدہ قومی موومنٹ کے قائد اور متحدہ قومی موومنٹ کو جو ہے استعمال کرنے کی کوشش کی، اور وہ اس میں کامیاب بھی رہے، لیکن جب مشکل وقت آیا متحدہ قومی موومنٹ پر تو آصف علی زرداری صاحب نے اپنا وہ کردار ادا نہیں کیا جو ان کو کردار ادا کرنا چاہیے تھا۔ تو ناظرین، میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ